बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे प्रीएम्बल का, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का जो हमने प्रीएम्बल शुरू किया था, दिबाचा जो आइन पाकिस्तान की इब्तदा है, और उस पर हम पहले 2 वीलॉग्स कर चुके हैं। ये आज दिबाचा प्रीएम्बल का आखिरी और पार्ट 3 है, जिसको मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ। लास्ट जो हमारा जिस पर हमने ख़त्म किया था वो ये था कि हमने जो इंटेग्रिटी है उस इंटेग्रिटी का ख्याल रखना है, टेरिटरीज़ की हिफाजत करनी है, फेडरेशन की, उसकी आज़ादी का ख्याल, हमने रियासत की आज़ादी का ख्याल रखना है, सारे हकूक़ हमने रियासत के उनका ख्याल रखना है, इंक्लूडिंग इट्स सॉवरन राइट्स, उनका जो एक ख़ुद मुख्तार हक़ है ज़मीन पर, जो हमारा एरिया है पाकिस्तान का, और इसके अलावा सी, समंदर और एयर स्पेस हमने इसका ख्याल रखना, जिसके लिए हमने जो 3 अफवाज बनाई गई। तो ये हमें हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है वो कह रहा है कि हमने अपनी इंटेग्रिटी का, अपनी इंडिपेंडेंस का, अपनी टेरिटरी का, अपने सी का, अपने एयर का ख्याल रखना है, हिफाजत करनी है, आज़ादी करनी है, और अपने हकूक़ को हमने, अपनी रियासत के हकूक़ को हमने उसकी हिफाजत करनी है। जब हमने ये सारा कुछ कर लेना है तो उसके बाद कहा कि सो दैट द पीपल ऑफ पाकिस्तान में प्रपोजर एंड अटेन देयर राइटफुल एंड ऑनर्ड प्लेस अमंगस्ट द नेशंस ऑफ द वर्ल्ड, कि वो उससे एक तो खुशहाल हों पाकिस्तान के, ये सारा कुछ इस वजह से किया जाए ताकि रियासत पाकिस्तान के लोग खुशहाल हों और वो अटेन हासिल करें, उनका जो राइटफुल, जो उनका हक़ है वो हासिल करें, और दुनिया की अक़वाम में वो एक इज़्ज़तदार मुकाम हासिल करें, ये कहा जा रहा है। अब आप देखें कि ये जो रीसेंट जो कुछ हुआ है और जिस तरीके से बैरूनी साजिश से हमारी हुकूमत गिराई गई है और नई हुकूमत बनी है, तो दुनिया में अब अगर हमें कोई बरतानिया से कॉल करता है, अगर हमें कोई UAE के सरबराह कॉल करते हैं, हमें तुर्की के सदर कॉल करते हैं, वो तो सारी फार्मेलिटीज़ हैं। जब कोई भी किसी मुल्क का सरबराह बनता है, चाहे जैसे भी बना है, तो वो दूसरे ममालिक उस पर आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि वो ये सारे लोग समझते हैं कि पाकिस्तान दोबारा 2022 में दोबारा 2000 और 2002 की सिचुएशन पर जाकर खड़ा हुआ है, जब हमने पहले अमेरिका के सामने सरेंडर किया था। 20 साल हमने कुर्बानियाँ दी, 20 साल हमने इतना अपना नुकसान किया, आज दोबारा हम वहाँ पर जाके खड़े हुए हैं, और आज दोबारा वही अमेरिका के सामने हमने नो नहीं बोला, और जिसने नो बोला उसको साइड पर कर दिया गया। दूसरी जो चीज़ है कि जो अवाम पाकिस्तान है, अवाम पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी सिर्फ़ अपनी रियासत के लिए नहीं है, बैनुल अक़वामी भी ज़िम्मेदारी हैं। बैनुल अक़वामी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं? एंड मेक देयर फुल कंट्रीब्यूशन, कि आप आवाम को, हमारा आइन कह रहा है कि आप अपनी फुल कंट्रीब्यूशन करें, किसमें? टूवर्ड्स इंटरनेशनल पीस, बैनुल अक़वामी अमन के लिए कंट्रीब्यूशन करें, प्रोग्रेस, तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए, एंड हैप्पीनेस ऑफ ह्यूमैनिटी, और आवाम की खुशहाली के लिए, लोगों की, ह्यूमन बीइंग की, इंसानियत की खुशहाली के लिए अपना किरदार अदा करें। अब जब भी सोचें किसी कौम का भला सोचें, किसी कौम का नुकसान ना सोचें। ये आइन पाकिस्तान हमें बता रहा है, बतौर पाकिस्तानी शहरी, आइन पाकिस्तान हमारे ऊपर ये ज़िम्मेदारियाँ आयद कर रहा है कि हमारी अपनी रियासत के लिए ये ज़िम्मेदारियाँ हैं, और हमारी जो इंटरनेशनल बैनुल-अक़वामी दुनिया है उसके लिए ये ज़िम्मेदारियाँ हैं। ये हमें आइन पाकिस्तान बता रहा है। साथ कहा गया है कि नो देयरफॉर वी द पीपल ऑफ पाकिस्तान, अब हम अवाम पाकिस्तान या पाकिस्तान की अवाम, कॉन्शियस ऑफ आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी बिफोर अलमाइटी अल्लाह एंड मैन, हम अल्लाह के हजूर अपनी ज़िम्मेदारियाँ, जो अल्लाह ने हमारे लिए ज़िम्मेदारियाँ आयद की हैं, और जो हकूक़ुल आबाद हैं या जो हमारे हुक्मरान हैं, जो हमारे ऊपर ज़िम्मेदारियाँ आयद करेंगे, हम उनको करेंगे, और कॉग्निसेंट ऑफ द सेक्रीफाइस मेड बाय द पीपल इन द काज ऑफ पाकिस्तान, और जो अवाम में, जो पाकिस्तान बनाने के लिए, पाकिस्तान बचाने के लिए जिन लोग कुर्बानियाँ दी या दे रहे हैं, हम उनकी कुर्बानियों की लाज रखेंगे, हम उनकी कुर्बानियों को अप्रिशिएट करेंगे, हम उनकी कुर्बानियों को ये समझेंगे कि वो कुर्बानियाँ हमारे लिए सर आँखों पर हैं, वो कुर्बानियाँ अजीम हैं। फेथफुल टू द डिक्लेरेशन मेड बाय द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, हम उस पर यकीन रखेंगे जो डिक्लेरेशन हमारे बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दी, दैट पाकिस्तान वुड बी डेमोक्रेटिक स्टेट बेस्ड ऑन इस्लामिक प्रिंसिपल्स ऑफ सोशल जस्टिस। हम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो ये एक उनकी स्ट्रेटजी थी, उनका नज़रिया था, और वो ये था
کہ ہم ایک جمہوری ملک بنیں گے، اور جمہوری کن اصولوں پر ہوگا؟ وہ اسلام کے اصولوں پر ہوگا اور سوشل جسٹس پر ہوگا، اسلامک پرنسپل آف سوشل جسٹس۔ ہم جمہوریت کی بات کریں گے آن دی بیسس آف اسلامک کنسیپٹ آف یا اسلامک پرنسپلز آف سوشل جسٹس، جو ہمیں اسلام نے اصول دیے ہیں سوشل جسٹس کے، معاشرے میں انصاف کے، اس کے مطابق ہم جمہوریت کو چلائیں گے۔ ہم نے جمہوریت، یہی تو سب سے بڑی ہماری خامی ہے اور ناکامی ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح ہمیں کہہ کے گئے ہیں، اور وہ ہمیں ایک نظریہ دے کے گئے ہیں جس پر ہمارا پریمبل، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا پریمبل ہمیں بتا رہا ہے کہ فیتھفل ٹو دا ڈکلیریشن میڈ بائی دی فاؤنڈر آف پاکستان، قائد اعظم محمد علی جناح، دیٹ پاکستان وڈ بی اے ڈیموکریٹک اسٹیٹ بیسڈ آن اسلامک پرنسپلز آف سوشل جسٹس۔ اور آج اگر ہم جمہوریت کو فالو کریں کہ یہ مغرب کی جمہوریت ہے، اور آج اگر ہم امریکہ کی جمہوریت کی باتیں کریں تو یہ قائد اعظم ہمیں ایسا تو نہیں بنانا چاہتے تھے۔ اور آج جو شخص ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، ریاست مدینہ کا جو کنسیپٹ ہے وہ عمران خان کا نہیں ہے، وہ قائد اعظم محمد علی جناح کا تھا۔ عمران خان تو قائد اعظم کو فالو کر رہے ہیں، اور بدقسمتی سے یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح یہ کہہ کے گئے ہیں کہ پاکستان میں جو جمہوریت ہوگی وہ اسلامک اصولوں پر مشتمل ہوگی جو سوشل جسٹس کے ہیں، اور یہی جو اسلامک پرنسپلز آف سوشل جسٹس تھے جن کی بنیاد پر مدینہ کی ریاست قائم کی گئی تھی، وہی اسی نقش قدم پر چلتے ہوئے جب یہاں پر بات ہو تو بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پر ایک طبقہ ہے جو آج بھی امریکہ کی غلامی کا طوق اپنے گلے میں ڈالتا ہے، وہ اس چیز کی مذاق بناتا ہے، طنز کرتا ہے، اور جب مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو وہ گستاخی کرتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ریاست مدینہ، پاکستان کو ریاست مدینہ کی طرز پر چلانا، یہ ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح کا خواب تھا، اور یہ جس کو پورا کرنے کے لیے عمران خان نے نعرہ لگایا، اور جن کو یہ نعرہ پسند نہیں ہے، جن کو قائد اعظم پسند نہیں تھا، انہی کو عمران خان بھی پسند نہیں ہے اور ان کو گھر بھجوا دیا۔ اب آگے آئین پاکستان کا پریمبل آخر میں کہتا ہے ڈیڈیکیٹڈ ٹو دا پریزرویشن آف ڈیموکریسی اچیوڈ بائی دی انریمیٹنگ اسٹرگل آف دا پیپل اگینسٹ آپریشن اینڈ ٹائرنی، کہ جو ہماری لوگوں نے، یہ بیسیکلی آئین ہمیں کہہ رہا ہے کہ جب آپ 2022 میں بیٹھے ہوں اپنے پاکستان میں، تو کبھی 1940، 1947، 1930، 1923 کی جو اس وقت مسلمانوں کی اس ملک کو بنانے کے لیے قربانیاں ہیں، اس کو بھلا نہ بیٹھنا۔ انہوں نے جب آپ جمہوریت کی باتیں کرنا تو یہ ضرور سوچنا کہ ہم نے یہ جو ملک بنایا تھا یہ کتنی مشکلوں سے بنایا تھا۔ اوپریشن اور ٹائرنی، جو ایک اتنی بڑی ہم نے ظالم جو ڈکٹیٹر کی حکومت تھی برطانوی سامراج کی، اس سے ہم نے یہ ملک حاصل کیا ہے۔ اور آگے کہا جا رہا ہے کہ انسپائرڈ بائی دی ریزالو ٹو پروٹیکٹ آر نیشنل اینڈ پولیٹیکل یونٹی، اور پھر ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے مسائل کو حل کریں اور ہم حفاظت کریں اپنی نیشنل اینڈ پولیٹیکل یونٹی کی، اینڈ سولیڈیرٹی بائی کریٹنگ این ایگلیشن سوسائٹی تھرو اے نیو آرڈر۔ نیو آرڈر کیا ہے؟ وہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے کہ ایک نیو آرڈر کے تحت ہم اپنی جو یونٹی ہے، پولیٹیکل یونٹی ہے، ہم اپنی سوشل اور نیشنل یونٹی ہے، ہم اتحاد، ہم ایک دوسرے کا خیال رکھیں، ہم ایک دوسرے کو برداشت کریں، ہم مل کر پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ ہم یہ نہ کریں کہ ہم امریکہ کی سازش کا حصہ بن کے اپنے ہی لوگوں کو، اب آپ اندازہ لگائیں ہمارے ملک میں کیا تقسیم ہے، اور کیا ہم آئین پاکستان کا یہ جو پریمبل ہے اس کے مطابق یونٹی میں قائم ہیں، کہ جب ہمارے ملک کا منتخب وزیر اعظم کہتا ہے کہ امریکہ نے خط بھیج کر کہا ہے کہ عدم اعتماد اگر ناکام ہوئی تو پاکستان کو بہت نقصان پہنچے گا، اور یہ ہمارے ملک کا کہہ رہا ہے جو اس پر چند لوگ یقین نہیں رکھتے، لیکن اگر امریکہ کی وزارت خارجہ سے کوئی ایک چھوٹا سا افسر بھی کہہ دے نہیں عمران خان نے یہ جو بات کی ہے وہ غلط بات کی ہے، اس کو جو کوڈ کریں گے، اس کو فالو کریں گے، اس کو بتائیں گے۔ لیکن جہاں اپنا وزیر اعظم، اپنا ہے تو پاکستان کا نا، آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے لیکن یہ اختلاف ایسا تو نہ ہو کہ آپ کو عمران خان کے مقابلے میں امریکہ اچھا لگنے لگ جائے، آپ کو کوئی اور اچھا لگنے لگ جائے، یہ اتنی بڑی بدقسمتی ہے۔ اور آخر پر آئین پاکستان کہتا ہے کہ ڈو ہیئر بائی تھرو آر ریپرزنٹیٹیوز ان نیشنل اسمبلی اڈاپٹ انیکٹ اینڈ گیو ٹو آر سیلز دس کانسٹیٹیوشن۔ اب یہ ہم اپنے ریپرزنٹیٹیو کے تھرو جو اسمبلی ہم نے بنائی تھی اس کے تھرو ہم نے اب ریاست پاکستان کو یہ آئین دے دیا ہے، یہ آئین پاکستان ہے۔ اور یہ جو 1973 میں اسمبلی تھی، قانون ساز اسمبلی جو نیشنل اسمبلی تھی، یہ وہ آئین ہمیں دے کر گئے
اور آئین پاکستان کا ایک تحفہ ہمیں دے کر گئے۔ اس میں بہت ساری چیزیں بعد میں پھر جو ترامیم ہوتی رہیں اور اب تک اتنی زیادہ ترامیم ہو چکی، اور سب سے زیادہ جو بڑی ترمیم تھی وہ 18ویں ترمیم تھی۔ پہلے ضیاء الحق کے دور میں جو ترامیم کی گئی انہوں نے آئین کا حلیہ بگاڑا، اور پھر یہ جو مافیا تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ انہوں نے مل کر جو ترامیم کی ہیں اس نے آئین پاکستان کا حلیہ بگاڑا۔ اور جو پریمبل ہے آئین پاکستان کا، میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس کو کہیں نظر انداز کیا گیا جب یہ ترامیم کی گئیں، اور 1973 میں جو قانون ساز یہ آئین بنا رہے تھے، آئین ہمارے لیے لکھ رہے تھے، ان کی جو منشا تھی اس کو بعد میں دفن کر دیا گیا، اور منشا پھر زرداری اور نواز شریف کی چلنے لگی اس آئین پر۔ اب دیکھتے ہیں انشاءاللہ ہم اگلے ویلاگ میں آرٹیکل 1 کانسٹیٹیوشن پاکستان کے پہلے آرٹیکل کے اوپر بات کریں گے، اور انشاءاللہ ایک ایک آرٹیکل کو ہم لے کر چلیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ پاکستان۔